बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपके सामने आज एक नए मौजू पे आपसे एक बात शेयर करनी है। वो नया मौजू पिछले जो पुराने मौजू है उससे जुड़ा हुआ है। तो पीछे हमने देखी मुख्तलिफ़ किस्म की बंदे की जो मुआशरती हाजात थी या जिस्मानी हाजात थी या उसकी फितरी या कुदरती हाजात थी। आज हम देखेंगे बंदे की, इंसान की, बच्चे की, जिस सूरत में भी वो इंसान है, तो उसकी जो साइकोलॉजिकल नीड्स है, यानी उसकी नफ्सियाती ज़रूरतें, वो कौन कौन सी। तो नफ्सियात चूँकि इसको कहते हैं साइंस ऑफ माइंड, इसका ताल्लुक़ होता है इंसान के जहन के साथ, तो इसीलिए इसको साइंस ऑफ माइंड कहते हैं। तो इसके अंदर हम देखेंगे कि एक फ़र्द जो है वो उसकी कौन कौन सी जो है वो नफ्सियाती ज़रूरतें हैं जिनका हमें ध्यान रखना है, ताकि हम एक बच्चे को जो है वो आइंदा ज़िंदगी के लिए तैयार कर रहे हैं। अगर आज हमने उसकी अच्छी तरबियत ना की, आज हमने उसकी तशफ़ी ना की, तो कल को वो मिसफिट बन के सारे मुआशरे के लिए नासूर बन जाएगा। तो इसमें अगर हम देखें तो पहली जो चीज़ इसमें हम ले लेंगे कि ख़ुद नुमाई की जो हाजत है। हर बंदा चाहता है मेरी तारीफ़ की जाए, मेरी तौसीफ़ की जाए, मुझे प्रोटोकॉल दिया जाए। तो इस सिलसिले में बंदे क्या करते हैं, अच्छा लिबास पहन के, अच्छे जूते कपड़ा, यानी ठीक ठाक अपनी जो है ना वो अपने आप को रखते हैं ताकि लोग उनको पसंद करें और उनकी तारीफ़ करें। तो इस सिलसिले में स्कूल्स कॉलेजेस जो हैं वो डिबेट्स वगैरह, यानी अदबी मुबाहिसे जो हैं, खेल वगैरह जो है उनका इनेकाद करते हैं ताकि बच्चों को अपने अजहार का मौका मिले। यानी वो जो खुद नुमाई चाहते हैं उसको इन जो गैर नसाबी एक्टिविटीज़ हैं उसके ज़रिए पॉलिश किया जाए। अगर हम दूसरी तरफ चलेंगे तो एक चीज़ है कि आज़ादी हासिल करने की हाजत है, लेकिन ये बेलगाम आज़ादी नहीं होगी कि कोई बंदा कानून से बालातर हो जाए, कोई बंदा सर्विस जो रूल है उससे बालातर हो जाए, कोई बंदा जो है ना वो मुआशरती हदूद क़यूद को जो है ना वो रौंद के चला जाए, कोई शरीयत के कानून को रौंद के चला जाए। तो ये आज़ादी नहीं है। आज़ादी ये है कि कानून के दायरे के अंदर, मुआशरती अखलाक के दायरे के अंदर, रूल्स के अंदर रहते हुए जो आज़ादी है उसकी हम बात करेंगे। तो हर बंदा ये चाहता है कि मुझे आज़ादी मिले, तो मेरे रास्ते की कोई जो है वो बंदा रुकावट ना बने। लेकिन अगर वो दुरुस्त तरीके के साथ, पॉजिटिव माइंड के साथ आगे बढ़ता है तो उसके रास्ते की कोई रुकावट नहीं बनता। अगर उसके फिर भी अगर उसके कोई रास्ते की रुकावट बनता है तो फिर वो रैश हो जाता है, वायलेंट हो जाता है। तो फिर जो है ना नतीजा वो दूसरी सूरत में जो है ना वो निकल के सामने आता है। तो अगर हम आज़ादी हासिल करने की जो हाजत है उसको हम देखेंगे तो ये हमारे यहाँ जो है वो पाई जाती है, तलबा के अंदर भी लाजमी तौर पे पाई जाती है, खुद टीचर्स के अंदर भी होती है कि वो कोई भी किसी किस्म की जो है ना ये जो हदूद व क़यूद है उनको अपनी जो है ना वो सोच के मुताबिक ढाल ले, जैसा वो सोचे वो कानून बन जाए, जैसा वो बोले वो कानून बन जाए, जो वो चाहे वो कानून बन जाए। तो ये फिर बात जो है वो डिक्टेटरशिप की तरफ चली जाती है। अगर हम देखें तो आगे नेक्स्ट हमारे पास है जुस्तजू की हाजत। हर बंदा जो है ना वो नई चीज़ देखना चाहता है, नई चीज़ दरियाफ्त करना चाहता है। तो बच्चे इस सिलसिले में जो है वो खिलौनों की तोड़ फोड़ जो है वो करते रहते हैं, तो नई नई चीज़ें जो है वो बनाते रहते हैं जो उनके माइंड के अंदर। तो बच्चा जो है बड़ा क्यूरियस होता है, बड़ा मुतजस्सिस होता है। तो ये जो जुस्तजू की आदत है ना ये हर इंसान के अंदर पाई जाती है। तो हमें इस जुस्तजू को हमने ले जाना है पॉजिटिविटी की तरफ, मनफियत की तरफ इसको नहीं लेके जाना। कि अब ये ना हो कि एक बंदा जो है वो जो है उसकी जुस्तजू है वो किसी और तरफ जाती है, जिससे किसी का घराना बर्बाद होता है, किसी का सुकून बर्बाद हो जाता है, किसी की इज्जत दाव पे लग जाती है। तो ये तो फिर जुस्तजू जो है ये तो बड़ी मनफी, और इस पे फिर कानून का इतलाक होता है और बंदा मुजरम कहलाता है। तो नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो उसके अंदर है दोस्ती करने की हाजत। तो हर बंदा जो है वो चाहता है कि उसके ताल्लुकात बढ़े, उसके दोस्तों में इजाफ़ा हो,
تو اس کے لیے وہ پھر معاشرتی تعلقات جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ قائم کرتا ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ، ہم جولیوں کے ساتھ، اپنے جو مائنڈ سیٹ رکھنے والے، جو ایک سکول سے تعلق رکھنے والے، یعنی ایک سوچ سے تعلق رکھنے والے، تو پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ دوستیاں کرتا ہے۔ تو ہمیں بھی تھوڑا سا اس میں دھیان رکھنا ہوگا کہ اگر ہمارا بچہ دوستیاں کر رہا ہے تو ہمیں اس پہ نگاہ ضرور رکھنی چاہیے کہ کہیں وہ ایسی جو مجلس کا یا ایسی کمپنی کا شکار نہ ہو جائے جو کہ منفی لوگوں پر مشتمل ہو۔ باقی وہ پازیٹیو جو لوگوں کے ساتھ اگر جا کے ملتا ہے تو ہمیں اس پہ کوئی قدغن نہیں لگانی چاہیے۔ اگر وہ ایسے دوستوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے جس سے اس کا جو ہے نا وہ کیا کہہ لیں اسٹیٹس بھی برباد ہوتا ہے، اس کا مستقبل جو ہے وہ بھی خراب ہوتا ہے، تو پھر یہاں سے ہمیں رکنا جو ہے نا وہ فرض بن جاتا ہے، اور والدین کا کام ہے کہ وہ اس کو روکیں اور اس کی جو ہے وہ اصلاح کریں۔ تو نیکسٹ کے اگر ہم دیکھیں گے تو ہمارے پاس جو اگلی ہے کہ عظمت، عزت و نفس کی حاجت۔ ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کی بڑائی بیان کی جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کی عزت نفس کا خیال رکھا جائے۔ تو یہ عزت نفس کا جو خیال اگر ہم نہیں رکھیں گے تو پھر وہ مائنڈ جو ہے نا اس بندے کا وہ ہمارے خلاف چلا جائے گا۔ وہ جب بھی آزادی حاصل کرے گا تو پھر اس کے آپ کے بارے میں تاثرات اچھے نہیں ہوں گے۔ اگر ہم اس کو جھڑکتے ہیں، سر عام اس کو برا بھلا کہتے ہیں، لوگوں میں اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ تو باغی بن جائے گا، غصہ کرے گا۔ تو یہ غلطیاں ہم اکثر کرتے ہیں کہ جب مہمان آتے ہیں تو ہم بچوں کو جو ہے جھڑکتے ہیں، تو یا اگر کوئی آفیسر ہے تو وہ مجلس کے اندر بیٹھا ہوا ہے تو وہ لوگوں کو کھڑا کھڑا کر کے جو ہے اس کی جو ہے نا وہ میٹھی میٹھی بےزتی کر دیتا ہے۔ تو ایسی چیزیں ہیں جو وہ ڈسکریج کرتی ہیں اور بندے کے اندر نفرت کا مادہ بھرتی ہیں، اور وہ بندہ اس بندے کو اچھا نہیں سمجھتا۔ ہاں سمجھانا ہے تو ایک سائڈ پہ لے جائے، لوگوں سے الگ کر کے جو ہے ان کو سمجھائیں، تاکہ اگر ان کے اندر کوئی مسئلہ ہے تو وہ دور ہو سکے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ دیکھنے والی ہیں کہ یہ جو خواہش ہے یہ بڑی شدت کی خواہش ہوتی ہے بندے کے اندر، کہ کوئی بندہ نہیں چاہتا کہ اس کی عزت اور اس کی عظمت پر آنچ آئے۔ ایسے آگے ہے ہمارے پاس نصب العین کی حاجت، کہ ہر بندے کا ایک نصب العین ہوتا ہے، ایک جو ہے نا وہ ویژن ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ ایک مشن جو ہے وہ اختیار کرتا ہے۔ تو یہ جو نصب العین کی حاجت ہے نا، اس میں ہے کہ بچہ آئندہ زندگی کے لیے کیا پسند کرتا ہے، لیکن ہمیں جو ہے نا وہ اپنی جو ہے نا سوچ اس پہ ان پہ نہیں ٹھوسنی چاہیے۔ ہم چاہیں گے کہ یہ بچہ انجینئر، ڈاکٹر، یہ وہ فلاں بنے، یہ پٹواری بنے، یہ تھانے دار بنے۔ ایک بندہ آرٹسٹ بننا چاہتا ہے، پینٹر بننا چاہتا ہے، تو پھر ہم کیا کریں؟ اگر ہم ٹھوسیں گے کہ یہ ڈاکٹر بنے اور MBBS بنے تو بچہ اپنی زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ تو سکول کونسلنگ یہ بھی ضروری ہے، اور اس کے علاوہ والدین کی حوصلہ افزائی جو ہے وہ بھی اس میں انتہائی ضروری ہے، ادروائز بچہ جو ہے وہ مسفٹ ہوگا۔ آگے اگر ہم دیکھیں کہ زندگی کے تحفظ کی حاجت کی، ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ محفوظ رہے، پرسکون رہے، کوئی بندہ اس کے راستے کی رکاوٹ نہ بنے، اس کے جو ہے نا سکون کو برباد نہ کرے۔ اگر کوئی ایسا بندہ کرتا ہے تو پھر بندہ ریش ہو جاتا ہے، وہی بات جو میں نے پہلے کی، وائلنٹ ہو جائے گا اس کے۔ تو لیکن یہ ہے کہ یہ جو حاجات ہیں نا انسان کی، اگر زندگی کے تحفظ کی حاجت ہے تو کوئی بندے کو دوسرے بندے کی زندگی ڈسٹرب کرنے کا، پریشان کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ لیکن ہمارے ہاں جو ایسا ہے کہ لوگ اپنے آپ پہ جو ہے نا وہ نگاہ مرکوز نہیں کرتے، اپنے آپ پہ توجہ نہیں دیتے، دوسروں پہ توجہ رکھتے ہیں۔ تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنے آپ جو اندر وہ جھاتی نہیں مارتا، اندر جو ہے نا اپنے آپ کے جھانکتا نہیں ہے، اپنے آپ کو درست نہیں کرتا، اور دوسروں کو وہ جو ہے نا وہ نصیحتیں کرتا رہتا ہے۔ تو یہ جو تضادات سے بھرپور زندگی ہے یہ بندے کو کھوکھلا کر دیتی ہے اور بندے کو بے معنی کر دیتی ہے، اس کی بات میں پھر وزن نہیں رہتا اور اس کی بات مؤثر نہیں رہتی۔ تو اس لیے سب سے پہلے بندے کو خود کرنا چاہیے اور اس کے بعد اگلے کو کہنا چاہیے۔ اب یہ جو حاجت تحفظ ہے تو اس میں بہت ساری باتیں، بندہ چاہتا ہے اسے پیار اور محبت کیا جائے، اس سے حسن سلوک کیا جائے، اس کی عزت اور عزت نفس عظمت کو جو ہے نا وہ ٹھیس نہ پہنچائی جائے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، اب اگر آپ بچوں کو جو ہے نا وہ اسکول کے اندر یا گھر میں والدین جو ہے وہ اس چیز کے خلاف جائیں گے، ان کو نہ عزت دیتے ہیں، نہ ان کو جو ہے نا وہ مشورے میں شامل کرتے ہیں، تو پھر اس طرح جو بچے ہیں وہ ایلینیٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو پھر ان کی زندگی جو ہے ویلینیشن کا شکار ہو جاتی ہے، بچہ جو ہے نا تنہائی پسند ہو جاتا ہے۔
بعض کا جو ہے پھر وہ دوسرے جہاں اس کو پیار ملتا ہے اس مجلس میں جانا شروع کر دیتا ہے، تو والدین جو ہے پیٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا بندے کی جو نفسیاتی ضروریات ہیں ان کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ یہ بطور والدین اور بطور ٹیچر ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم بچے کی سائیکولوجیکل نیڈ کو سمجھیں جو پازیٹیو ہیں، اور اگر وہ پازیٹیو نہیں ہے تو اس کو سمجھانے کی کوشش کریں، اور سمجھانے میں سب سے جو پہلی چیز ہوگی کہ بندہ خود ماڈل ہو اس چیز کا، اور اس کا کردار جو ہے وہ تضادات کا شکار نہ ہو۔ تھینک یو سو مچ ٹو لسن دا ویڈیو۔